اپنے سے روزانہ کھاتا ہے. ڈیڑھ چمچ ملٹی کا پاؤڈر اس میں ملائیں گے. اگر آپ ملٹی لے آئیں گے اور اس کا پاؤڈر بنانا آپ کو بہت مشکل ہوگا, اس لیے آپ پنسال کی دکان سے ملٹی کا پاؤڈر ہی لے لیجیے گا. ٹھیک ہو گیا. ان کیس اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے بیسن یوز کرنے میں تو آپ چاول کا آٹا بھی استعمال کر سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب دونوں چیزوں کو بہت اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. اس کے بعد ہم اس میں 4 چمچ دودھ ملائیں گے, کیونکہ تھوڑی دیر رکھ لینے کے بعد یہ کافی تھک ہو جائے گا, تو ہمیں اسے تھوڑا سا پتلا رکھنا ہے, بہت زیادہ بھی نہیں. توجہ کے ساتھ اور آپ نے اس کو دھیان کے ساتھ بنانا ہے, ورنہ اور چیزیں ڈال کے اکتن دوبارہ سے ٹھیک تو ہو جائے گا لیکن پھر وہ سارے گھر والوں کو لگانا پڑے گا, تو آپ نے صرف اپنے لیے تیار کرنا ہے. مجھے پتا ہے باقی گرلز بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گی. اچھا اس کو جو مطلب دولہا لوگ ہیں لڑکے ہیں جن کی لڑکوں کی شادی ہو رہی ہے گرومز, وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں, ان کو بھی ماشاء اللہ سے بہت اچھا ریزلٹ ملے گا. ٹھیک ہو گیا. یہ 3 چیزیں ہماری اچھی طرح سے مکس ہو چکی ہیں. ملٹی ہونے کی وجہ سے آپ کو اس کے انسٹنٹ وائٹنگ ریزلٹ ملے گا. اس کے بعد آدھے لیمو کا رس اس میں ملانا ہے. جب تک اس میں آدھے لیمو کا رس ایڈ کرتی ہوں, آپ تمام سے فرینڈ سے ریکویسٹ کرتی چلوں کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہاں پہ اپلوڈ ہونے والی انسٹنٹ ریزلٹ کی ریمیڈیز آپ لوگ کے ساتھ شیئر میں کرتی رہوں, اور آپ لوگوں کو جیسے میں ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو اس کا فوری میسج ملتا رہے. ایسا نہ ہو کہ آپ بیل آئیکن کو نہ دبائیں اور آپ کو جو ہے وہ میری ویڈیو کا نوٹیفکیشن نہیں ملے. لہٰذا آپ جب بھی چینل کو سبسکرائب کریں تو ساتھ میں بیل کے آئیکن کو بھی دبائیے گا ضرور. اچھا جی, اس میں تقریباً 1 چمچ میں نے ملا دیا لیمو کا رس. اب ہم ان تمام چیزوں کو پھر اچھی طرح سے یکجا کریں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ تھک ہو چکا ہے, جبکہ بنانے کے ٹائم پہ یہ ذرا پتلا ہو چکا تھا. ٹھیک ہو گیا جی. اب ہم نے لاسٹ میں اس میں ملانا ہے زیتون کا تیل. اگر آپ کو جو ہے پمپکن آئل یعنی کدو کا تیل مل جائے, کدو کا تیل, تو آپ اس میں وہ بھی 1/2 چمچ ملا لیجیے. اس سے اگر آپ کے چہرے پر داغ دبے چھائیاں وغیرہ تو وہ بھی غائب ہو جائیں گی اور انشاءاللہ تعالی بہت اچھا ریزلٹ ملے گا اس ریمیڈی کے استعمال سے. اچھا, اس میں ہم نے جو زیتون کا تیل شامل کیا نا, ایک تو موسم بدل رہا ہے اور چونکہ آپ نے اس کو روزانہ بلا ناغا استعمال کرنا ہے بہت زیادہ چمک جانے کے لیے, تو آپ کو اگر موسم بھی بدل رہا ہے تھوڑی سی اسکن ڈرائی فیل ہو تو اس کی وجہ سے ہم نے اس میں آلیو آئل آلریڈی ملا دیا. ایک تو اس سے وائٹنگ آئے گی, دوسرا اس سے داغ دبے ختم ہوں گی, اور ساتھ میں یہ کہ اس کو ریموو کرتے سمے مجھے پتا نہیں کہاں سے ذہن میں آ گیا, ریموو کرتے وقت آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. ٹھیک ہو گیا. اب اس کو آپ نے اپنے چہرے پر اپلائی کر لینا اچھی طرح سے, جس طرح سے باقی اپٹن اپلائی کرتے ہیں, کیونکہ آپ لوگ ایسی بہت ساری ویڈیوز میری دیکھ چکے ہیں, لہٰذا ہم اس کو اپلائی نہیں کریں. آپ نے اسے پورے چہرے پر اپلائی کر کے 30 منٹ چھوڑنا ہے, پورے 30 منٹ. اس کے بعد آپ نے اس کو واش کرنا ہے. اس میں آئل ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ چپکے گا نہیں, اسکن ڈرائی بھی نہیں ہوگی. آپ نے ہلکے ہاتھ سے رگڑ کے اتار دینا ہے, بال بھی ریموو ہو جائیں گے, اور ساتھ میں ہوتا ہے نا تھریڈنگ ویکس وغیرہ اگر کرواتے ہیں تو باریک رواں جو ہوتا ہے وہ بھی اس سے نکل جائے گا, اسکن پر بہت پیارا گلو آئے گا. انسٹنٹ وائٹنگ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ایک بار کے واش کرنے سے آپ کو ریزلٹ ملے, اور ایسا ہوگا. باتیں بہت ساری ہو گئی ہیں, وائس بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. تو اب تو بہت ساری باتوں کے بعد آ جاتے ہیں کہ اس کو کب تک استعمال کرنا ہے. اگر تو آپ کی شادی میں 7 دن, 2 ہفتے, 4 ہفتے یا 3 ہفتے یعنی 1 مہینے تک ہے, تو آپ نے اس کو ڈیلی بلا ناغا کرنا ہے. رات میں اگر آپ اپنی کوئی نائٹ کریم استعمال کر رہی ہیں یا ڈے میں استعمال کر رہی ہیں, کوئی گلو سیرم ہمارا بتایا ہوا استعمال کر رہی ہیں, اگر ہو سکے تو اگر آپ بلیچ کرتے ہیں اپنے چہرے پر تو آپ 1 مہینے میں 2 سے 3 بار اپنے ہاتھوں پیروں پہ بھی بلیچ کریے, اور اپنے فیس پر لائٹ سا ڈیولپر یعنی پاؤڈر ڈال کے وہ اپلائی کریے. اسکن کی جتنی زیادہ کیئر ہو سکے وہ اچھی چیز ہی ہے. ساتھ میں اس کے استعمال سے آپ نائٹ کریم کا استعمال کر سکتے ہیں. بوائز بھی اس کو استعمال کریں, وہ بھی کوئی نائٹ کریم استعمال کرتے ہیں تو وہ کریں. زیادہ سے زیادہ اپنی کیئر کریے, ہاتھوں پیروں پہ بھی اسے ہی اپلائی کریے اور گردن پہ بھی.
اگر آپ اس کے علاوہ کوئی اور ریمیڈی جو ہے وہ الگ الگ مطلب استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ میرے ساتھ شیئر کر لیجیے گا کہ اس کے دوران آپ وہ کر سکتے ہیں یا نہیں, تاکہ میں آپ کو بہتر گائیڈ کر سکوں. ٹھیک ہوگا جی, اس ہفتے کو یا اس ریمیڈی کو اور لڑکیاں بھی استعمال کر سکتے ہیں جنہوں نے شادیوں پہ جانا ہے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ